یا رسول اللہ یا حبیب اللہ، تو کو جا من کو جا، تو کو جا من کو جا، یا رسول اللہ حبیب اللہ، یا رسول اللہ حبیب اللہ، تو کہاں میں کہاں، تو کہاں میں کہاں، تو کہاں میں کہاں، تو کہاں میں کہاں، تو کو جا من کو جا، میں فقیر عجم، تو امیر حرم میں فقیر عجم، تیرے گن اور یہ لب میں طلب ہی طلب، تیرے گن اور یہ لب میں طلب ہی طلب، تو عطا ہی عطا، یا نبی کو جا نبی کو جا، الہام ہے جامع تیرا، قرآن امام ہے تیرا، الہام ہے جامع تیرا، قرآن امام ہے تیرا، منبر تیرا عرش بری، منبر تیرا عرش بری، یا رحمت للعالمین، تو کو جا من کو جا، حقیقت ہے میں صرف احساس ہوں، تو سمندر میں بھٹکی ہوئی پیاس ہوں، میرا گھر خاک پر اور تیری راہ گزر، میرا گھر خاک پر اور تیری راہ گزر، سدرۃ المنتہا، اے فرشتوں وہ سلطان معراج ہے، اے فرشتوں وہ سلطان معراج ہے، تم جو دیکھو گے حیران ہو جاؤ گے، تم جو دیکھو گے حیران ہو جاؤ گے، زلف تفسیر واللیل بن جائے گی، زلف تفسیر واللیل بن جائے گی، چہرہ قرآن سارا نظر آئے گا، چہرہ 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 نظر آئے گا،
آئے گا میرے آقا امام صف انبیاء میرے آقا امام صف انبیاء نام پر ان کے لازم ہے صلی اللہ من کجا مصطفیٰ مصطفیٰ خاتم المرسلین رحمت للعالمین تو کجا من کجا رتبہ تیرا خیر البشر رتبہ تیرا آواز حق خطبہ تیرا آواز حق خطبہ تیرا آفاق تیرے سامائی سائی سجبری یا رحمت للعالمین تو پوجا من پوجا تو پوجا من پوجا من پوجا من پوجا من پوجا من پوجا تو ہے احرام انوار باندھے دستار باندھے ہوئے کعبہ عشق تو میں تیرے چار سو کعبہ عشق تو میں تیرے چار سو تو اثر میں دعا تو پوجا من پوجا رسول اللہ حبیب اللہ یا رسول